बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। कम अज़ कम इतना अंदाजा हो गया रात गए जब अदालत खुली कि पूरी रियासत को अगर किसी चीज़ से तकलीफ है ना, यानी तमाम ताकत रख के, तमाम सिक्योरिटी इदारे रख के, हुकूमत रख के, वजारतें रख के, अगर किसी चीज़ को कोई टक्कर दे रहा है ना, तो वो इमरान खान का ट्वीट दे रहा है। और बाकायदा तौर पर इस तरह साबित हुआ जी। पूरी रियासत जितनी मर्जी कामयाबियां समेटें, इंडो पाक जंग के हवाले से आप कामयाबियां समेटें, सऊदी अरब के साथ मुआहदे के हवाले से, लेकिन रियासत को क्यों ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब का जो ट्वीट है ना, उनकी तमाम की तमाम कारकर्दगी को ना कहीं ना कोई गजंद जरूर पहुंचाता है। यही वजह है कि रात को फिर एक साहब एक्टिव हुए, जैसे हमेशा से नहीं होते, और वो अदालत पहुंचे। फिर अदालत पहुंचने के बाद क्या हुआ इमरान खान साहब के, उससे मुताबिक तो मैं खैर आपको आगे चल के बताता हूँ। लेकिन फिर कभी भी कोई तहरीक होती है ना सर, उसको कामयाब करना हो ना, तारीख से पता नहीं कौन वाकिफ की, क्यों नहीं वाकिफ, उसको अगर तहरीक को कामयाब करना तो उसको रोकने की कोशिश कर, और मजीद कामयाब करना तो उसको मजहबी टच दे के रोकने की कोशिश कर दो। और फिर ऐसा ही हुआ। वो जो अजान वाला मामला था ना सर, जिसको बाकायदा तौर पर मिशन नूर कहा गया, वो मिशन नूर कह के उसको अहमदियों के साथ अटैच करके बदनाम करने की कोशिश की गई, काज को उल्टा करने की कोशिश की गई। हालांकि मेरे और आपके पाक दुनिया के हर मुसलमान का यह हक है कि वो अल्लाह से मुल्तजिस हो, मुल्तमिस हो, अल्लाह से इल्तिजा करे और अल्लाह से दुआ करे कि जनाब मेरी मुसीबतें, अब ये दुनिया वाले जो है ना, वो सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, मैं कहता हूँ। और सर फिर ऐसे ही हुआ, इन्होंने ऐसी कोशिश की कि वो फिर जिद बन गया। क्या पाकिस्तान, क्या मेलसी, क्या गुजरांवाला, क्या इस्लामाबाद, लंदन, बुर्जुल अरब, दुनिया भर से सिर्फ और सिर्फ अल्लाह अकबर की आवाज़ आ रही थी। और ये बात वही बात होगी, जिद बना दिया। जब जिद बन गई तो चीज़ ऐसे ही होगी सर। फिर आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कर दिया सर। रात को 9 बजे के करीब जहाँ जहाँ दुनिया में, यानी पाकिस्तान में तो 9 बजे, फिर दुनिया में जहाँ थे वहाँ अजानें भी हुई, वहाँ एहतजाज भी किया गया, वहाँ रिकॉर्ड किया गया। और ये कोई इमरान खान साहब की कॉल नहीं थी, ये सोशल मीडिया की कॉल थी, जिसको रोक के इन्होंने तहरीक बना दी। और अब ये जिद ऐसी बन गई है कि अब ये आए रोज़ हुआ करेगा। ठीक है, लोगों ने ट्वीट की, अपनी अजानें दी। अजानें देने के बाद उन्होंने बताया, वीडियो तो खैर शेयर होती रही हैं, कि अल्लाह अकबर, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह एक है और इसका कोई शरीक नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी हैं। ये जिद है सर, सारी बातें बता रहा हूँ, जिद है। यकीन तो हम सबका है, लेकिन ये जो ज़र्ब है ना, ये जो इसरार है ना, ये वो जिद है जिसकी बिना पर अकीदों के ऊपर डाउट करने की कोशिश की। वो बड़े बेशर्म लोग हैं जिन्होंने ये करने की कोशिश की, बहुत बेशर्म लोग हैं। उन्होंने कहा हमने आज अपना मुकदमा अल्लाह की अदालत में रख दिया और मेरा यकीन है, ईमान है कि वो ज़ात हमें अकेला नहीं छोड़ेगी। बेशक वही हमारा दोस्त है, वही हमारा पुरसान हाल है। सर लंदन में इमरान रियाज और दीगर लोगों ने अल्लाह अकबर के ज़ाने बुलंद की, अपनी वीडियो शेयर की। सर राजा नासिर अब्बास साहब ने कमाल कर दिया मगर से, उन्होंने उधर अजान दी जी। पेशावर में हुक्म अज़ा का आगाज़ हुआ। क्या बात है, तादाद थी सर। एक मैं तो माजरत के साथ, मेरे लिए तो ये बड़ा रूह परवर मरला था जब मैं इन चीज़ों को देख रहा था। मैं कह रहा था कि परवरदिगार अगर अभी भी ना सुने तो कब सुनेगा। मेरा ख्याल है कि परवरदिगार को इंसाफ कर देना चाहिए। हम अल्लाह से हमेशा रहम मांगते हैं, मगर इस मामले में इंसाफ कर देना चाहिए। अगर हुकूमत को, ताकतवरों को ये लगता है कि वो हक पर हैं और पाकिस्तानियों को लगता है कि वो हक पर हैं, तो भाई दोनों में लगता है फिर अल्लाह को इंसाफ कर देना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि मुझे मेरी खुद जिसे कहते हैं ना रोंगटे खड़े होना, मुझे इन अजानों से वो तासुर मिला कि परवरदिगार अब क्या होगा। ये तो तय है कि उसके पुकारेंगे, उसने जवाब तो देना ही देना है। तो पेशावर में अलहदा थी से शेख वकास अकरम ने अलहदा अजान दी जी। और बाकायदा तौर पर मैं बताता हूँ कि राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा कि मैं मिशन नूर की हिमायत का ऐलान करता हूँ, मैं जवानों के साथ हूँ। जब हम जवानों को बुलाते हैं तो वो आते हैं। जवानों ने अपने सीनों पर गोलियाँ खाई हैं, आज जवान हमें बुला रहे हैं, तो क्या हमें नहीं जाना चाहिए? मैं अजान भी दूंगा, जवानों का साथ भी दूंगा। फिर उन्होंने अजान दी जी। और तो और जी, अडयाला जेल के बाहर पहुंचे सर लोग, और अडयाला जेल के बाहर अजान दी गई है। ये मनाजिर भी सारे हैं जी। और इसके अलावा जी कोटली, ज़िला मरी, कराची, मिशन हुक्म अज़ा अडयाला जेल, मिशन हुक्म अज़ा माजूर अशखास अजानें दे रहे हैं। मिशन हुक्म अज़ा बुर्ज खलीफा के करीब दुबई में सर, वहाँ जी खुशाब, लंदन, बनी गाला के बाहर सर, वहाँ बच्चों की बहुत बड़ी तादाद पहुँची हुई थी। तहसील होगी मानसेरा, इस्लामाबाद, हुक्म अज़ा जगह जगह जी। सबसे खूबसूरत जी वो थी लोअर दीर सर। और लंदन में पीटीआई ने इस मौके पर एहतजाज किया, न्यूयॉर्क में एहतजाज किया, वाशिंगटन डीसी में एहतजाज किया गया। और आरिफ अलवी साहब
جی ہاں، سابق صدر نے کہا اذان کا وقت قریب ہے، میری دعا ہے کہ یہ مہم کامیاب ہو، اور جن لوگوں نے اس کی شروعات کی اس پر عمل کر رہے ہیں سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اللہ اجر دینے والا ہے۔ تو سر اس طریقے سے رات کو پیغام ضد کی شکل میں پہنچایا گیا، اور سر اس کا جو امپیکٹ آیا، اب سر مزے کی بات یہ نا، یہاں بے بسی بھی ہے نا طاقتوروں کی، یہاں گھروں سے نہیں اٹھا سکتے، اب اذان دینے سے منع تو پاکستان میں نہیں کیا جا سکتا نا، یہاں اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے سے تو نہیں روکا جا سکتا۔ یہ وہ چیز ہے، اور یہ کر گئی ہے کلک، اور سر یہ کلک کر گئی، وہ جو اندر سے بھرے ہوئے تھے نا اذانوں دینے سے کون روکیں گے، اور اپنی چھتوں پر انہوں نے دی، صحنوں میں دی، بڑے بڑی گراؤنڈز کے اوپر دیا، تو وہاں تو کوئی کسی کو روک سکے، اذان دینے کا کون سی ایف آئی آر ہوگی؟ تو یہ تھی، اور یہ باقاعدہ طور پہ پاکستان تحریک صاحب نے کہا اب ہم یہ رکھیں گے، اب یہ ضد بن گیا، اب ضد بن گیا، جس طریقے سے ہمارے اس معاملے کو ہماری ساری ایکٹیویٹی کو جوڑا گیا نا قادیانیوں سے، جس طریقے سے میں کہا نہیں، یہ کسی طور پر بھی، حالانکہ سورہ نور ہے، سورہ نور ہے، اللہ نور السماوات والارض ہے، انہوں نے کہا نہیں، یہ کیونکہ یہ قادیانوں نے 20 ستمبر 1948 کو یا 47 کو یا 40 کو انہوں نے اپنا ہیڈ کوارٹر قائم کیا تھا۔ بہرحال میرا خیال ہے مریم نواز صاحب نے جو چیلنج دیا تھا نا، عمران خان صاحب قصہ پارینہ بن چکے ہیں، وہ ایک بولی بسری یاد بن چکی ہے، میرا خیال ہے اس سے کم از کم دیں، ذرا بتائیں آپ حکم دیں ذرا اذانوں کا، ہاں ویڈیو شیڈیو چھوڑ دیں، والنٹیئر لوگوں کو دیکھنے دیں کہ وہ کیا کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے پتہ بڑے اچھے سے انداز ہوئے گا۔ پھر اس کا میسج بھی اتنا تگڑا ہے سر، جب یہ میسج اتنا تگڑا ہے تو سر اس کا جواب بھی پھر یہ ایسا آیا ہے، جواب ایسا آیا جی کہ عمران خان صاحب کے جیل میں قید کے دوران ان کا جو ایکس اکاؤنٹ ہے جو تھرتھلی میں جاتا ہے، جب ان کی بہنوں سے ملاقات ہوتی ہے، جب ان کی ٹیم سے ملاقات ہوتی ہے، اس کے بعد تو ایکس اکاؤنٹ جس طریقے سے لاسٹ ایکس اکاؤنٹ نے تو کمال ہی کر دیا تھا نا ٹویٹر، اس نے تو پچھلے سارے ریکارڈ بریک کر دیا تھا، جس طریقے سے انہیں اسٹیبلشمنٹ کو نام لے لے کے، جس طریقے سے ہسٹری سے جو ریلیٹ کیا تھا، کرتے تو وہ پہلے مگر اس باری طرح کچھ انتہا کر دی گئی تھی۔ تو عمران خان کے جیل میں قید کے دوران ایکس اکاؤنٹ پر مبینہ متنازع پوسٹ کو غیر قانونی قرار دینے، تحقیقات کرانے اور آئندہ سے ایسی پوسٹ روکنے کے لیے اسلام آباد میں ایک درخواست دائر کی ہے۔ شہری ہیں غلام مرتضیٰ خان، کسی کو نہیں پتا کون ہے، وہ اسی طرح ہوتا ہے جو نائی شیو کرا رہا تھا میری دل آزاری ہوئی، وہ درزی کپڑے کاٹ رہا تھا وہ کہہ رہا تھا میں نے ٹی وی پہ دیکھا تو میری دل آزاری ہوئی۔ تو ایک شہری ہیں غلام مرتضیٰ خان صاحب، انہوں نے مسلم لیگ نون کے رہنما بیرسٹر ظفر اللہ ایڈوکیٹ، ان کے ذریعے اسلام آباد میں ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، ایک وکیل نون لیگ والا ہی ہیں جی۔ اور مزے کی بات، انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ جو یہ غلام مرتضیٰ صاحب ہیں نا جنہوں نے پٹیشن دائر کی ہے، ان کی پٹیشن پہ کوئی اعتراض بھی نہیں آیا، فٹ سے لگا کے نمبر بھی الاٹ کر دیا، 37/2025 نمبر بھی الاٹ کر دیا گیا۔ اور میں آپ کو بتاؤں آج سیٹرڈے تھا، نہیں تو منڈے ٹیوزڈے کو عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ پر پابندی کا حکم دے دینا، بٹ ہو کیا، جبران الیاس چلا رہا ہے لندن سے، یار اس کو کون روک سکتا ہے، اس کو کون روک سکتا ہے، حکم آ جائے تو وہ علیحدہ بات ہے، اس کے بعد کیا ہوگا اٹس اندر تھنگ، مگر یہ عدالت حکم دلوا دی، کیونکہ ان معاملوں میں تو عدالت بہت زیادہ تیز ہے، وہ ویسے ہی اشاروں کی منتظر ہے، ویسے ان تمام چیزوں پہ اشاروں کی منتظر ہے جس حساب سے لگ رہا ہے۔ بہرحال یہ کہا جا رہا ہے، اور اس کے حوالے سے جو ڈیٹیل سامنے آئی ہے وہ بھی سن لے جی۔ اس ڈیٹیل کے مطابق عمران خان صاحب کا جو اکاؤنٹ ہے نا، وہ ملکی سالمیت کے حوالے سے، ملک کے اتفاق کے حوالے سے وہ کافی تنگ کر رہا ہے۔ سزا یافتہ قیدی کی غیر قانونی، اس کے مندرجات سنیں، سزا یافتہ قیدی کی غیر قانونی، غیر آئینی، بدنیت پر مبنی، شرارت امیز، مجرمانہ ٹویٹس کو روکا جائے۔ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے بیرسٹر ظفر اللہ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ درخواست ان کے ذریعے درخواست دائر کی گئی ہے۔ تو سر یہ معاملہ اس حد تک چلا گیا۔ ہاں پاکستان میں عدل انصاف اور حالت چیک کر لیں، ابھی کرکٹ کا ماشاءاللہ آج میچ ہے، بیڑا غرق تو ہو چکا ہوا ہے جب سے محسن نقوی صاحب اس کے چیئرمین بنے ہیں، کیونکہ نان ٹیکنیکل آدمی، نان پروفیشنل آدمی، کرکٹ کی سود بودی کسی بندے کو نہیں، تو ظاہری بات ہے جب ہو تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے نا، جب میرٹ کا قتل ہوتا ہے۔ کرکٹ کا حال آپ نے دیکھ لیا، کون سی ٹیم تھی ہماری اور کیا آج حال ہو گیا۔ اب ایک اور گیم کو بھی نا برباد کرنا ہے جس کا پاکستان میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، وہ ہے باڈی بلڈنگ کا۔ آپ اندازہ لگا لیں، جو بندہ اپنی ٹانگوں پہ کھڑا نہ ہو سکتا ہو، جو بندہ ویل چیئر پہ ہو، جو بندہ دیکھ نہ سکتا ہو، جس سے ایک لفظ جملہ منہ سے نہ نکلتا ہو، اس کو پاکستان باڈی بلڈنگ فیڈریشن کا چیئرمین منتخب کر دیا۔ کس کی بات کر رہا ہوں میں چودھری شجاعت صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ یہ میرٹ ہے پاکستان میں کہ چودھری شجاعت حسین کو، سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین کو پاکستان باڈی بلڈنگ فیڈریشن کا چیئرمین منتخب کر دیا اور کہا ہے اب ان کی موجودگی میں نا باڈی بلڈنگ بہت پنپے گی۔ اب بس میں یوں ہاتھ جوڑتا ہوں، یہ میرٹ ہے۔ اب آپ کو اندازہ ہوگا ہم کس کو میرٹ سمجھ رہے ہیں پاکستان میں۔
جی ہاں، ایسا ہوتا ہے ہائیبرڈ سسٹم میں. کوئی پوچھ سکتا ہے، کوئی چیلنج کر سکتا ہے؟ نہیں. کس کے پاس کریں گے؟ ان عدالتوں کے پاس جہاں کے 5 جج خود سپریم کورٹ میں پہنچے انصاف لینے کے لیے. یہ ہماری حالت ہے سر، ذرا غور کیجیے. یہ تو اذانیں تو چلتی رہیں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.